अस्सलाम वालेकुम नाजरीन प्रोग्राम आबाद सिंध में मैं हूँ आपका मेज़बान आसिफ थे वो नाजरीन। इस हफ्ते हम बात करेंगे जो निहायत अहम टॉपिक है, पाकिस्तान पॉपुलेशन काउंसिल और बरतानवी डेवलपमेंट इदारे की जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ अजला हैं उनके हवाले से वहाँ पे क्या डेवलपमेंट हो रही है, एजुकेशन की क्या डेवलपमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या डेवलपमेंट है, और काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इसमें हमें पता चली। और दूसरी बात अगर देखें तो ये जो डिस्ट्रिक्ट वल्नरेबिलिटी जो रिपोर्ट शाया हुई है एक मुख्तलिफ न्यूज़पेपर में, उसके हवाले से हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में क्या मसाइल हैं, जो सियासी समाजी मुआशी मसाइल है उनकी जो है रूट्स क्या हैं। और जो हमारे मिनिस्टर हैं औरंगज़ेब साहब, उन्होंने ये कहा कि वफाकी मिनिस्टर जो है उन्होंने कहा कि ये जो पॉपुलेशन ग्रोथ है, रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ, और दूसरा जो एलिमेंट है वो है क्लाइमेट, ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान की मईशत और समाजी हालात पर असरानंदाज होती हैं। अगर देखा जाए तो सेहत के हवाले से भी काफ़ी चीज़ें सामने आती हैं, जब ये क्लाइमेट चेंज के हवाले से मुश्किलात सामने आती हैं। समाजी मुआशी और सेहत के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे हम आज बात करेंगे। और जो बरतानवी सरकारी एक इदारा है यूके डेवलपमेंट इंटरनेशनल, उन्होंने ये रिपोर्ट शाया की थी और उस पर काफ़ी तबसरे भी हुए हैं और काफ़ी चीज़ें डिस्कस भी हुई हैं। लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक कई अजला ऐसे हैं जहाँ पे बिल्कुल डेवलपमेंट नहीं है। और वो बलूचिस्तान के हवाले से हम बात करेंगे कि ये बलूचिस्तान के मतलब तकरीबन 20 अजला ऐसे हैं जिसमें से 13 जो अजला हैं वो बलूचिस्तान के हैं, और उनमें बिल्कुल भी कोई सोशल इकोनॉमिकल कोई ऐसी डेवलपमेंट नहीं है। अगर सिंध की बात करें तो सिंध में एक अजला है थरपारकर, जहाँ पे भी काफ़ी चीज़ें ऐसी सामने आई है जहाँ पे जो है जो डेवलपमेंट की जो ग्रोथ है वो बहुत कम है। और अगर बात करें पंजाब की तो काफ़ी ऐसी मतलब डेवलपमेंट और चीज़ें हैं जो पंजाब के हवाले से अगर देखी जाएँ तो पंजाब में जो है कोई भी ऐसा अजला नहीं है जो इस तरक्की से महरूम हो। तो हम बात करेंगे, हमारे साथ जो आज गेस्ट हैं, तजिया निगार हैं, सीनियर हैं, हमारे जो हैं मेहमान भी काफ़ी प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं, नसीर मेमन साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। नसीर मेमन साहब खुश आमदेद। नसीर मेमन साहब, ये पाकिस्तान के अजला में जो समाजी और मुआशी कमज़ोरी के हवाले से जो पॉपुलेशन काउंसिल और बरतानवी डेवलपमेंट सरकारी एक इदारा है उसके हवाले से जो एक रिपोर्ट शाया हुई जिस पे आपने एक आर्टिकल एक मजमून भी लिखा है, उसके हवाले से हमें तफसीलात से आगाह कीजिए कि ये क्या सूरत हाल है, जिस पे जो है एक कॉन्फ्रेंस भी हुई और उसके अलावा काफ़ी चीज़ें डिस्कस भी हुई हर प्लेटफॉर्म पे। आप अपने आर्टिकल में इसके हवाले से क्या कहना चाहते हैं? जी बहुत शुक्रिया। ये एक बहुत ही अहम रिपोर्ट है, मेरा ख्याल है हम जी सबको जी पढ़नी चाहिए। पॉपुलेशन काउंसिल ऑफ पाकिस्तान काफी बड़ा रेनोन्ड इदारा है, सही। उन्होंने ये रिपोर्ट जारी की है। इसमें उन्होंने इंसानी तरक्की के हवाले से जो अहम इशारे हैं, जिसमें वसीला गुजर सफर और माश का माश और ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशंस, रोजगार, तालीम, सेहत, ये बुनियादी उन्होंने कुछ चीजें उठाई हैं और उन्होंने इस पे एक तज्जिया किया है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ अजला में लोगों को ये सहूलियात कितनी आसानी से दस्तियाब हैं या नहीं है, और उस पर उन्होंने एक रैंकिंग की है। जब आप उस पूरी रैंकिंग को देखते हैं जी तो जो टॉप के 4 अजला हैं पाकिस्तान में, वो सिंध के दारुल-खिलाफा कराची के हैं। चारों जिले जो खास तौर पर ईस्ट, वेस्ट, सेंट्रल और आई थिंक कोरंगी, ये चारों टॉप पे आपको नजर आते हैं। और उसके बाद उसमें एक अहम बात यह है कि जो 20 सबसे पसमानदा अजला हैं बॉटम में आखिरी, उनमें से 17 बलूचिस्तान सूबे के अंदर है। ये बहुत ही काबिल तशवीश बात है कि एक सूबा इस कदर पसमानदा है कि मुल्क के 20 पसमानदा तरीन अजला में से 17 वहां पर है, और जो 20 सबसे अच्छे तरक्की याफ्ता अजला हैं उनमें बलूचिस्तान का एक भी शामिल नहीं है। 13 पंजाब से जो बेहतरीन अजला है, जो खराब तरीन है उनमें पंजाब का एक भी नहीं। तो एक तो नजर आया कि पंजाब पूरे पाकिस्तान में जो सूबे उनमें सबसे आगे है तरक्की के हवाले से, और जो सबसे पसमानदा है वो बलूचिस्तान है। और अगर हम शहरों का तज्जिया करें तो कराची, जिसके बारे में आमतौर पर हमें ये तासुर मिलता है कि कराची बर्बाद हो गया, उसमें कोई चीज ठीक नहीं है, उसमें हर चीज तबाह है,
وہ کراچی کے مسائل ہیں، یہ کوئی ڈھٹی چوکی بات نہیں ہے. سڑکیں ٹوٹی ہیں، پانی نہیں ملتا، گٹر، یہ سارے مسئلے. لیکن اس کے باوجود پاکستان کے تمام شہروں سے کراچی شہر سوائے اس کے ملیر اور کیاماڑی جیسے اضلاع جو کہ پسماندہ ہیں، باقی جو شہر کے مرکزی علاقے ہیں سارے پاکستان میں انسانی ترقی کے حوالے سے ابھی بھی درجہ اول پہ نظر آتے ہیں. صحیح. تو اچھا نصیر صاحب، اس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے جو آپ نے کہا کہ 20 اضلاع میں جو بلوچستان ہے صوبہ، اس میں 17 جو اضلاع ہے وہ مطلب پسماندہ ہے، تو کیا یہ گڈ گورننس کا سوال یہاں پہ آتا ہے کہ پنجاب میں اور سندھ میں اگر یا بلوچستان میں دیکھا جائے تو کیا یہ گڈ گورننس کے حوالے سے چیزیں ڈسکس کی؟ دیکھیں جتنے بھی مسائل انسانی ترقی کے ہیں وہ بہرحال ہیں تو گورننس کی کا ایک نتیجہ. جو حکومتیں سیاسی عمل جس کے نتیجے میں یا معاشی عمل جس کے نتیجے میں حکمرانی کا عمل جس کے نتیجے میں انسانی ترقی مارز وجود میں آتی ہے. انسانی ترقی میں کیا ہے؟ یہ بنیادی سہولیات ہیں نا، پینے کا پانی ہے، صحت ہے، تعلیم ہے، روزگار ہے، سڑک ہے. یہ چیزیں حکومتوں کو فراہم کرنی ہے اپنی شہریوں کو. تو اگر ایک ریاست کے اندر 20 پسماندہ اضلاع میں سے 17 ایک ہی صوبے میں مرکوز ہوں تو صاف مطلب ہے کہ اس صوبے کو، ان علاقوں کو مستقل طور پر نظر انداز کیا جائے. اب اس کے پھر پولیٹیکل بدقسمتی سے نتائج بڑے خراب ہوتے ہیں جو آج ہم بلوچستان میں حالات دیکھ رہے ہیں. گو کہ وہاں ایک دعویٰ یہ بھی ہے کہ وہاں بیرونی ہاتھ بھی ملوث ہیں، اور جب حالات خراب ہوتے ہیں تو بیرونی ہاتھ آ جاتے ہیں، سرگرم ہو جاتے ہیں. لیکن ایک جو بنیاد ہے کہ انسانی ترقی کے حوالے سے یہ اضلاع اتنے پسماندہ ہیں، اس پہ ہم سب کو سوچنا چاہیے، ملک کے حکمرانوں کو، پالیسی میکرز کو، سول سوسائٹی کو، میڈیا کو، کہ کیوں ایسا ہے کہ ایک علاقے میں 17 اضلاع 20 میں سے بدترین وہاں پر ہیں. تو نتیجہ یہ ہوگا کہ وہاں پہ بے چینی ہوگی، نتیجہ ہوگا کہ وہاں پہ ایک انسانی ترقی کا زوال ہوگا. اس کے نتیجے میں جب کوئی مسائل جنم لیں گے تو کوئی باہر کی طاقتیں ان سے فائدہ لینا چاہیں گی، جو ہمیں نظر آ رہا ہے. تو ہمیں کیا سیکھنا ہے؟ ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ اگر پاکستان کے جو علاقے کسی بھی وجہ سے پیچھے رہے، گو کے پاسٹ کی غلطیاں تھیں، وسائل نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے، اس سے قطع نظر ہمیں ان سب کو ترقی دینی پڑے گی. سندھ کا ضلع تھرپارکر بھی ان 20 اضلاع میں شامل ہے جو بدترین حالات میں. تھرپارکر کوئلے کے سب سے بڑے ذخیرے اس ریجن صرف پاکستان کے نہیں وہاں پر ہے. تو اس طرح بلوچستان میں بھی معدنیات کے سب سے بڑے ذخائر آپ کو ملتے ہیں، لیکن وہ پسماندہ ہے. تو یہ ترقی کے عمل کو توازن دینا پڑے گا، ورنہ یہ مسائل اور بگڑتے جائیں گے. اچھا نصیر صاحب، جیسے آپ نے تھر پارکر کا مثال دیا، وہاں پہ آپ نے کہا کہ اسلام کوٹ ہو یا دوسرے جو شہر ہیں وہاں پہ ایک کوئلہ پایا جاتا ہے اور وہاں سے بجلی بنتی ہے اور وہ پنجاب کو سپلائی ہوتی ہے. اگر دیکھا جائے تو مطلب بلوچستان میں بھی مطلب جو پورا بلوچستان ہے وہ وسائل سے مالا مال ہے، لیکن یہ ان علاقوں کو پسماندہ کیوں کہا جاتا ہے جو وسائل سے مالا مال بھی ہوتے ہیں اور وہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ کیوں نہیں ہوتی؟ دیکھیں یہ خراب حکمرانی کا نتیجہ ہے. میں نے تھرکول پہ خود کام کیا ہے. ہم تو خیر ایک چھوٹی سی کمپنی کے ایک بلاک میں تھے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت بھی کم از کم 20-25 ارب روپے تو تھرپارکر کی صرف رائلٹی کے جمع ہو چکے ہیں جو کہ تھرپارکر پہ خرچ ہونے تھے، وہ نہیں ہوتے. آپ جب ان علاقوں میں جہاں سے ویلتھ جنریٹ ہوتی ہے، خیرپور کے چونڈ کو اور نارو کا علاقہ جو ہے ڈیزرٹ کا علاقہ، وہاں اس پہ گیس کے بڑے ذخائر ہیں. یہ جام چھوڑو کے بٹو جبل کا علاقہ رچ ہے گیس کے ریسورسز سے. بدین 40-45 سال سے پاکستان کا سب سے بڑا آئل پروڈیوسر ہے. آپ ان تمام اضلاع کی حالت جا کے دیکھیں، ایسے ہی بدترین حالت میں ہے. تو یہ ایک غلط پالیسیوں کا اور بدترین حکمرانی کا نتیجہ ہے کہ جو علاقے پاکستان کو خوشحال کر رہے ہیں، معدنی وسائل دے رہے ہیں، گیس دے رہے ہیں، تیل، بجلی، تانبا اور پتہ نہیں شاید سونا اور بہت سارے جو قیمتی وسائل ہیں وہ ان علاقوں سے دریافت ہوتے ہیں، لیکن ان سے جو آمدن ہوتی ہے وہ ان علاقوں کی ترقی پہ خرچ نہیں ہوتی. نتیجہ یہ کہ وہاں کے لوگ اس ترقی کو اون ہی نہیں کریں گے. اچھا نصیر صاحب، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بدین ہو، جامشورو ہو، ٹھٹا ہو یا کھیرپور ہو، مطلب یہ بدین میں آپ کہہ رہے ہیں یہ اتنے وسائل ہیں، لیکن دیکھا جائے تو کیا صوبائی جو حکومت ہے وہ ذمہ دار ہے؟ قصوروار کون ہے؟ یا وفاقی حکومت ہے یا پالیسی میکرز ہیں؟ دیکھیں قصوروار تو ویسے سب ہیں، لیکن میں آپ کو اس طرح وضاحت کروں کہ گیس اور تیل کے معاملے میں یہ آئین کے تحت وفاقی اسم رکھا گیا ہے سبجیکٹ، لیکن اس کی 12.5% ایک رائلٹی آتی ہے جو کہ آتی ہے صوبے کے پاس.
صحیح اب صوبوں کو یہ کرنا چاہیے کہ یہ 12.5% رائلٹی جب آپ کو ملتی ہے تو یہ جن اضلاع سے یہ آپ کو معدنیات اور ذخائر مل رہے ہیں اس کا کم از کم ایک حصہ تو واپس وہاں پہ لگائیں، ان علاقوں پہ لگائیں. وہ پالیسی مسنگ ہے. بدین 45 سال سے آئل دیتا ہے، اس کی 12.5% رائلٹی کا کیا کوئی ہم کہیں کہ 3% رائلٹی آپ بدین کو ڈیڈیکیٹڈ دیتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوتا. تو یہ فنڈامنٹلی یہ ڈیولپمنٹ ہے تو پروونشل گورنمنٹ کا رول. اب سرپارکر میں تو ڈفرنٹ کہانی ہے کیونکہ کوئلہ پیورلی پروونشل سبجیکٹ ہے. اس کی رائلٹی کیا، اس کی 100% آمدنی صوبے کے پاس ہے. تو آپ کیوں نہیں وہاں پہ جا کے ہیومن ڈیولپمنٹ پہ انویسٹ کرتے؟ مجھے یاد ہے کہ ہم سرپارکر میں جب تھے تو وزیر اعلیٰ سندھ اور بلال بھٹو نے 3 مرتبہ، تو میں گواہ ہوں شاید اس سے زیادہ، انہوں نے اعلانیہ کہا کہ یہاں کی جو انکم ہوگی رائلٹی کی مد میں وہ واپس سرپارکر میں لگے گی. ہم نے ماسٹر پلان بنایا ہوا ہے، ڈاکٹر کیسر بنگالی اور میں نے وہ مل کے بنایا، صحیح. وہ موجود ہے، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا. صوبائی حکومت ذمہ دار ہے، اس کے بعد وفاقی حکومت بھی بری الذمہ نہیں ہے. اچھا، جو ماسٹر پلان آپ کہہ رہے ہیں کہ سر بنگالی اور آپ نے بنایا ہے، اس میں کچھ اہم چیزیں جو ہیں اس کی جو مطلب تھوڑی مختصر سی چیزیں ہمیں تھوڑی بتائیں کہ اس میں دیکھیں کیا. ہم آپ کو بتائیں، فی الحال تو ہم نے اسلام کوٹ تعلقے کا بنایا تھا، اس کو پھر ایکسپانڈ ہونا تھا کیونکہ وہ کوئلے کے ذخائر اس وقت جہاں دریافت ہوئے اسلام کوٹ تعلقے میں ہیں. جی جی. اسلام کوٹ تعلقے کو ہم نے پہلے تو پورا بیس لائن کروایا تھا. اس بیس لائن کے حساب سے 4-5 چیزیں سب سے بڑی نکلی. ایک نکلا تھا ظاہر پینے کا پانی، جو کہ وہاں شدید مسئلہ ہے. دوسرا وہاں بجلی نہیں، یعنی کول سے بجلی آپ 2700 میگا واٹ اس وقت بھی 2 بلاک سے بن رہی ہے اسلام کوٹ تعلقے کے. میرا خیال ہے 80-90% ولیجز کے پاس، شہروں کے پاس بجلی 2700 نہیں. میگا دوسرا واٹ. بجلی کا. صحیح. پھر تیسرا میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ خواتین کے صحت کے حوالے سے سہولیات کا بڑا گیپ تھا. اس کے علاوہ یوتھ کے اندر وہ انڈسٹریل اسکلز نہیں تھی. ہم جب گئے تو میں نے وہاں ڈیسکون کے تھرو ایک ٹریننگ سیٹ اپ لگایا تو 3-4 ہزار ینگ لڑکے اور پھر خواتین بھی ہم نے ٹرین کی. لیکن سرکار کا بہت بڑا ہے. تو یہ کوئی 4-5 چیزیں ہم نے نکالی تھی جس کا ہم نے ایک آپ کہیں گروتھ سینٹر کا ایک میپ بنایا تھا. اس میں میرا خیال ہے کہ 12 یا 15 اس طرح کے نوڈل پوائنٹس نکلے تھے اسلام کوٹ تعلقے کے. ہم نے وہاں پہ وہ کہا تھا کہ اگر یہاں پہ یہ فیسلٹیز کے کلسٹرز بنے تو یہ پورا تعلقہ آپ 3 سال میں اس کی ہیومن ڈیولپمنٹ کو بوسٹ دے سکتے ہیں بہت بڑا، اور یہ ممکن ہے. یہ ڈیٹا، یہ ورکنگ موجود ہے. ایسے ہی اگر آپ یہ ماڈل ہم نے کہا یہ پائلٹ کریں اور اس کے نتائج سے لرن کریں، امپروو کریں اور باقی تھر میں جائیں. لیکن اس کو ایک اسٹیورڈشپ چاہیے، اس کو ایک اونرشپ چاہیے. وہ مسنگ ہے انفارچونیٹلی. صحیح. بہت بہت شکریہ نصیر صاحب، آپ کی مہربانی، آپ نے اپنے قیمتی مطلب رائے سے آگاہ کیا. جی ناظرین، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے نصیر میمن صاحب جو تجزیہ نگار ہیں، جن کا کہنا تھا کہ ولنریبلٹی انڈیکس رپورٹ جو ہے اس میں اگر دیکھا جائے تو پاپولیشن کاؤنسل اور برطانوی سرکاری ادارے یو کے انٹرنیشنل کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان کے 20 میں سے 17 اضلاع ایسے ہیں جن کو جو ہیں مطلب محروم رکھا گیا ہے. یہاں پہ لیں گے ہم ایک مختصر بریک. ویلکم بیک ناظرین اب ہم بات کر رہے تھے پاپولیشن کاؤنسل اور برطانوی ڈیولپمنٹ ادارے کے طرف سے جاری کردہ ایک رپورٹ میں جو چیزیں سامنے آئی ہے کہ پاکستان میں جو مختلف اضلاع ہیں اس میں تقریباً 17 اضلاع ایسے ہیں جو بلوچستان سے تعلق ہے ان کا، اور ان کے حوالے سے دیکھا جائے تو کوئی بھی سماجی، معاشی یا کوئی بھی ایسی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. تو اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ابھی ہمارے ساتھ جو ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ہمارے گیسٹ ہیں محمد رتل کلوڑ صاحب جو SRSO کے ہیڈ ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر، پروگرام میں خوش آمدید. سر، یہ جو رپورٹ شائع ہوئی ہے برطانوی ایک ادارے کی طرف سے اور پاکستان کاؤنسل کی طرف سے جو کچھ دن پہلے رپورٹ شائع ہوئی تھی، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان میں جو تقریباً 20 اضلاع ایسے ہیں جن کا تعلق بلوچستان سے ہے اور 17 اضلاع ایسے ہیں جن میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. اگر سندھ کی اگر بات کریں تو سندھ کا ایک جو اضلاع ہے وہ ہے تھر پارکر. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس رپورٹ کے مطلب روشنی میں جو پاکستان میں غربت کی جو بلند ترین سطح ہے، تعلیمی پسماندگی، صحت کے ناقص سہولیات، یہ ان کو کیسے آپ دیکھتے ہیں ان ساری چیزوں کو؟
जी, सबसे पहले तो ये कोई नई बात नहीं है। मेरे ख्याल में आप पुरानी रिपोर्ट जब भी उठा के देखेंगे तो हालात तो ऐसे ही रहे हैं, लेकिन इनका इलाज नहीं हो सका है। बीमारी का तो पता है, सबको पता है मेरे ख्याल में। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट उठा के देख लें, किसी और की रिपोर्ट उठा के देख लें, तो इसकी जो मेरी नज़र, क्योंकि हम सिंध रोड सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन में गाँव-गाँव जाते हैं, तो इसमें जो ज़्यादातर मसला है वो आपको पता है कि लैक ऑफ हेल्थ, एजुकेशन फैसिलिटीज़ का। अब डिमांड साइड तो ठीक है, लेकिन सप्लाई साइड पे जो है ना थोड़े इश्यूज हैं। और आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, और सबसे बड़ी वजह मुझे जो लगती है वो पीने का पानी जो है ना, वो जी। बड़ा प्रॉब्लम है। आपने देखा होगा कि बलूचिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो भी देख लें, सिंध में जो भी डिस्ट्रिक्ट हैं आपको पता होगा कि जो लाइट उसमें हैं, उसमें मेन जो है 4 डिस्ट्रिक्ट हैं, वो आपको ठट्टा, बदीन, सजावल और सरपारकर, और कश्मीर एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि इस रिपोर्ट में आया है कि जी जी। ये पॉवर्टी में बहुत नीचे है। तो यहाँ पे चारों डिस्ट्रिक्ट का आप पानी का भी देखेंगे, वहाँ पीने के पानी का मसले हैं। और इसके अलावा बाकी भी एजुकेशन भी बहुत कम है। तो जब लोग पढ़ लिख जाते हैं तो वो कुछ न कुछ अपने हवाले से अपना अच्छा सोचते हैं। तो मेरे नज़र में तो ये है कि अगर हुकूमत एजुकेशन पे फोकस करे और ड्रिंकिंग वाटर पे फोकस करे तो ये इम्प्रूव हो सकते हैं। अच्छा सर, और ये आपका कोई एनजीओ की दुनिया से ताल्लुक रहा है, डेवलपमेंट सेक्टर से ताल्लुक रहा है, तो आप अपने सारी ज़िंदगी के मतलब एक्सपीरियंस में क्या समझते हैं कि सिंध हो चाहे बलूचिस्तान हो, मतलब वसाइल से माला माल इलाके हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो वो डेवलपमेंट नहीं होती है। अगर सिंध के रूरल्स अब एरियाज जो हैं या आबादी है, उनमें भी अगर देखा जाए तो डेवलपमेंट नहीं होती। सालाना जो तरक्याती प्रोग्राम्स होते हैं, एनुअल डेवलपमेंट जो प्रोग्राम होते हैं, उसमें अक्सर देखा जाए कि पसमानदा जो इलाके होते हैं उनको तरजीह दी जाती है, लेकिन उनको अगर सूरत हाल तो आपके सामने है, तो ऐसा क्यों है कि मतलब वहाँ पे डेवलपमेंट क्यों नहीं हो रही? ऐसा देखें, बिल्कुल इस तरह भी नहीं है। अब जैसे ये 25 डिस्ट्रिक्ट हाईलाइट हुए हैं तो फेडरल गवर्नमेंट ने उसके लिए सोशल डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू तो किया है, लेकिन वो इम्प्लीमेंटेशन, आपका सही बात है कि शुरू हो जाते हैं, प्लान बनते हैं, और फिर आगे रिसोर्सेज के कंस्ट्रेंट या कुछ और प्रायोरिटीज हो जाती हैं। तो आइडियली तो आप सही कह रहे हैं कि पहले इन डिस्ट्रिक्ट को देखा जाए, सबसे पहले इन्हीं डिस्ट्रिक्ट पे काम किया जाए ताकि ये एक बार आ जाए। लेकिन अगेन प्रायोरिटी की बात है कि जब गवर्नमेंट की प्रायोरिटी होंगी तो फिर ये बेहतर होंगे। बाकी मेरे ख्याल में एक्सेस का मसला, लोगों की विलिंगनेस, लोग चाहते हैं कि इन मामला से निकले। आप कहीं पे भी काम करना चाहेंगे तो वहाँ पे कोई रेजिस्टेंस तो नहीं है। लोग भी बड़े फोर्स कमिंग हैं कि वो चाहते हैं। SRSO ने बड़ी कम्युनिटी भी बनाई है, तो वहाँ पे गवर्नेंस के अगर इशू हैं तो उसको भी, अगर कम्युनिटी की ड्रिवन डेवलपमेंट की जाए, लोगों को ऑनरशिप दी जाए, जो कि अभी गवर्नमेंट सोच रही है कि जी अब जो काम हो वो गवर्नमेंट वहाँ के लोकल तंजीमें जो है ना वो उसको इम्प्लीमेंट करे, उससे बेहतर हो जाएगा। एक ये एक हल है कि पुराने मसल जो ठेकेदारी सिस्टम है उससे थोड़ा निकल के, या लोगों का जो लोकल इंस्टीट्यूशन है, जो जहाँ के लोग अफेक्टेड हैं, उनको प्लानिंग में भी लेके आना चाहिए। उनको थोड़ा सा रोल प्ले करना चाहिए डेवलपमेंट में, जो कि इस वक्त अभी डेवलपमेंट में उनका रोल है ही नहीं। और डेवलपमेंट होती है टॉप टू बॉटम। वहाँ पे कराची में, इस्लामाबाद में ये सोचा जाता है कि इनके मसले कैसे हल होंगे। अगर उनको भी इसी डिस्कशन में, उनको वहाँ के लोकल इंस्टीट्यूशन को, लोकल लोगों को लेके आए, उनसे मिलके इन मसाइल का हल निकाले तो बेहतर निकल सकते हैं। अच्छा मोहम्मद इस्माइल कलोड़ा साहब, ये बताएं कि कराची हो गया, लाहौर हो गया, ये जो बड़े शहर हैं, या इस्लामाबाद हो गया कैपिटल सिटी है, तो वहाँ पे तो डेवलपमेंट होती है, नज़र भी आती है। ठीक है, कराची ईस्ट हो या वेस्ट हो, साउथ हो, लेकिन अगर देखा जाए तो जो छोटे शहर होते हैं वहाँ पे डेवलपमेंट क्यों नहीं होती? तो वहाँ पे क्या मसले होते हैं जो हल नहीं हो पाते, और क्या गुड गवर्नेंस का इसमें रोल है? सर, इसमें ये तो आप कह रहे हैं ना कि बड़े शहरों में डेवलपमेंट होती है, लेकिन जहाँ कराची के भी लोगों से बात करेंगे वो भी रोना रोना होते होंगे कि जी रोड सही नहीं है। वो कुछ एरियाज हैं जहाँ पे ठीक है, DHA सही होगा तो मलिर में जाएंगे तो वहाँ हालत अलग होगी। लाहौर बीच में सही बिल्कुल होगा सर, लेकिन कुछ सरपार इलाके में छोड़ जाएंगे। के, कराची के हाँ, लांडी हो गया, मलिर हाँ। हो गया, लेकिन बाकी ओवरऑल जो कराची अगर देखा जाए तो काफ़ी शहरों से बेहतर भी है। सुख वाले लोग रहते हैं ना, जहाँ पे आप डेवलपमेंट होती है, वो जाहिर है वहाँ के लोगों का वॉइस जो है ना मैटर करता है ना। और रूरल एरियाज में लोगों का वॉइस मैटर नहीं करता है। तो जब तक उनके वॉइस को आप मैटर नहीं करता है तो उनको प्रायोरिटी देनी चाहिए। मैं तभी आपसे कह रहा हूँ कि जो है ना, जिन जहाँ पे डेवलपमेंट करनी है वहाँ के लोगों को इन्वॉल्व करना पड़ेगा और उनको ऑनरशिप देनी पड़ेगी, तो शायद उसके बाद ये बेहतर हो सकता
सही, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद इतल कलोड़ साहब, आपकी मेहरबानी, आपने थैंक हमें अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन, हमारे साथ बात कर रहे थे मोहम्मद इतल कलोड़ साहब। अभी हम चलते हैं ब्रेक की तरफ। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे थे पाकिस्तान पॉपुलेशन काउंसिल और जो बरतानवी सरकारी इदारा है इंटरनेशनल डेवलपमेंट के हवाले से जो रिपोर्ट शाया हुई है DVIP के हवाले से हम बात कर रहे थे। अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं जो सीनियर तजिया निगार इनाम भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। इनाम भट्टी साहब, ये DVIP की एक रिपोर्ट शाया हुई है कि पॉपुलेशन काउंसिल और बरतानवी एक इदारा है डेवलपमेंट इंटरनेशनल के हवाले से, उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान में जो 20 अजला हैं उसमें 17 जो अजला है वो जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से हैं और वो सेहत, तालीम, बुनियादी ढांचे, इंफ्रास्ट्रक्चर, कम्युनिकेशन सारी चीज़ों से महरूम है। और सिंध का जो एक अजला है वो थर पारकर है। अब अगर देखा जाए तो बलूचिस्तान वसाइल से माला माल है और अगर थर पारकर की बात की जाए तो वो बिजली से, कोयले से मतलब माला माल है। तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? का ताल्लुक इससे नहीं है कि अज़ला कितने अमीर हैं या उनके वसाइल कितने ज़्यादा हैं। मसला असल में मुल्क के हुक्मरानों की जिहाद का है। पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक कभी भी किसी भी हुकूमत ने इस नुक्ते पर काम नहीं किया कि असल जो रियासत का काम होता है कि वो पॉपुलेशन जितनी भी है वो बढ़ती है या कैसे भी है तो उनकी खुशहाली के लिए और उनकी तरक्की के लिए कौन से तरीक़ेकार हैं जिनसे वो चीज़ जो है बेहतर हो सके। ये तो और भी बड़ा अलमिया है कि यहाँ पर गुर्बत के सतह पे जो भी स्टेटिस्टिक्स आती हैं, जो भी रिपोर्ट्स आती हैं, जी जी, तो उनमें ज़्यादातर तो वही इजला नजर आते हैं जिनके अंदर वसाइल, तेल, गैस, पेट्रोल और कोयले के वसाइल या दूसरे मैदी वसाइल जो है वो बहुत ज्यादा होते हैं। पहले भी ऐसी रिपोर्ट आती रहती है कि सिंध के अंदर जो बदीन है जिसमें सबसे पहले पेट्रोलियम आपको मिला था, पेट्रोल मिला था, क्रूड ऑयल, वो गुर्बत की सतह में कम दर्जे पर नजर आता है। तो इसका असल रीजन जो है वो ये है कि हुक्मरानों को जो पॉलिसियां बनानी होती है उसमें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स जो है जिसमें सोशल डेवलपमेंट हो, उनके जी वसाइल पैदावार से बढ़ते रहे, उस पर कम तवज्जो दी जाती है। और वहाँ पर हमेशा यही कहा जाता है कि ये बहुत पीछे है, अगला इनके अंदर जो है तरक्की नहीं हो सकती, जबकि ये बिल्कुल ही गलत है। दुनिया के अंदर पूरी जो स्ट्रेटजी होती है उसमें पैरेलल डेवलपमेंट को नजर में रखा जाता है कि जहाँ पर आपके एक बड़े बड़े इंडस्ट्रियल सिटीज हैं वो तरक्की कर रहे हैं तो उसी के साथ साथ ही बाकी जो मुल्क के इलाके होते हैं उनकी तरक्की कैसे होगी। लाजमी नहीं है कि हम इंडस्ट्री को एक जगह पर कंसंट्रेट करते जाएं। इंडस्ट्री को वसाइल जब जो है वहाँ पर पैदा करने हैं, लोगों को रोजगार देना है और उनकी तरक्की पर अगर नजर रखनी है तो वहाँ पर जो बेसिक नीड्स हैं जो एक इंडस्ट्रियल जोन को वहाँ पर चाहिए या किसी इन्वेस्टर को वहाँ पर चाहिए वो डेवलप की जाते हैं। यहाँ पर लोगों के लिए यही बेसिक नीड्स पूरी नहीं होती है। पानी पीने का आज तक छरपार करने पूरी तरह से नहीं पहुंच सका तो उन लोगों के बाकी तरह की जो है कैसे हो सकेगी। ये जो इंडस्ट्रियल अभी थोड़ा बहुत वहाँ पर एक्टिविटी हुई है सही, तो वो तो कोल अथॉरिटी जो बनी है उसमें भी सिर्फ एक जो सिंध एग्रो कोल माइंस है वहाँ पर तो वहाँ के मकानी लोगों को कुछ जॉब्स वगैरह ड्राइवर से लेकर या सिक्योरिटी में या कहीं पर मिलती है, लेकिन उसके साथ ही बाकी जो दूसरे ब्लॉक्स हैं वहाँ पर तो बिल्कुल ही उनकी एंट्री बंद है। इसी तरह से ये तो अभी कोल का आया, लेकिन आपको हैरत होगी कि ये इलाका डंगर पार्कर जो है वो साल्ट माइनिंग के लिए भी कदीम जमाने से लेकर जो है बड़ा मशहूर है, उसकी वहाँ पर एक जी बड़ी जी, पैदावार है। तो आज तक कभी कोई आपने सुना है कोई ऐसी फैक्ट्री वहाँ पर लगी हो जो वहाँ पर साल्ट रिफाइनिंग करती हो, वहाँ पर लोगों को रोजगार देती हो?
لیکن وہاں پر لوگوں سے صرف سالٹ کی مائننگ جو ہے، سرفیس مائننگ ہوتی ہے سالٹ کی، وہ کروائی جاتی ہے، لیکن وہاں پر کوئی انڈسٹریل سیکٹر ڈیولپ نہیں کیا جاتا. جبکہ اسی جگہ پر بارڈر کے اس طرف جو ہے وہاں کا آپ ڈیٹا لیں گے تو وہاں پر آپ کو انڈسٹریز نظر آئیں گی اور دوسری وہاں پر ترقی نظر آئے گی. تو یہ یہاں پر ملک کے حکمرانوں کا المیہ بڑا یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ کنسنٹریٹ کیا ہے کہ لاہور کی ترقی ہو، کراچی کی ترقی ہو، سیالکوٹ کی ترقی ہو، فیصل آباد کی ترقی ہو. اور نہ صرف یہ، ترقی کے نام پر ان کو ہر قسم کی چوری کی اجازت ہوتی ہے. آج بھی اگر ڈیٹا لے لیں تو پورے ملک کی زیادہ سے زیادہ گیس جو ہے کہاں پر چوری ہو کر استعمال ہوتی ہے، پورے ملک کی الیکٹریسٹی کہاں پر زیادہ چوری ہو کر استعمال ہوتی ہے. وہ سب صرف اسی لیے چوری ہوتی ہے اور سب اسی لیے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے کہ وہ ہی صرف علاقے جو ہے وہ ڈیولپ ہو سکے. آپ اور جگہ پر کہیں پر بھی کوئی اگر کوشش کرتا ہے کہ وہ کوئی چھوٹی موٹی انڈسٹری لگا لے تو اس کی الیکٹریسٹی، اس کی گیس، اس کی انرجی کنزمپشن جو ہے اتنی مہنگی پڑ جاتی ہے کہ وہ کمپیٹ ہی نہیں کر پاتا، اور اوپر سے ان کو کوئی بھی سبسڈی نہیں دی جاتی. تو آج تک جتنے بھی انڈسٹریل زونس کے اعلان تو کرتے رہتے ہیں، تقریباً ہر ضلع میں آپ کو نظر آئے گا کہ سکھر ہو، خیرپور ہو، حیدرآباد ہو، لاڑکانہ ہو، وہاں پر یہ بالکل خاص ہو اعلان ہوتے ہیں کہ یہ انڈسٹریل زون قائم کیا گیا ہے، لیکن وہاں پر آپ کو انڈسٹری کوئی برائے نام نظر آئے گی. تو یہ صرف اسی لیے ہے کہ حکمرانوں کی نظر اس پر نہیں جاتی ہے. انٹرنیشنل جو اسٹڈیز کرنے والے ہوتے ہیں وہ تھوڑا ریئلسٹک ہوتے ہیں، ان کی اپروچ جو ہوتی ہے وہ انڈر کنٹرول نہیں ہوتی، وہ اوپن مائنڈ ہوتے ہیں. تو وہ پورے سارے فیکٹرز جو ہیں رکھ کر وہ دیکھتے ہیں کہ ہر ایک ہاؤس کو جو گھر ہے اس کے اندر کمرے کتنے ہیں، ان کے اندر باتھ روم کی فیسلٹی ہے یا نہیں ہے، یہاں تک کہ اگر وہ بیمار ہوتے ہیں تو وہ ہاسپٹل پہنچ سکتے ہیں یا نہیں پہنچ سکتے ہیں، ان کا روزگار کیا ہے، ان کا ذرائع معاش کیا ہے، ان کی آمدنی کہاں سے ہوتی ہے. وہ ساری چیزیں ایک انڈیپینڈنٹ طور پر جب اسٹڈی کرتے ہیں تو یہ اس میں چیزیں نظر آتی ہیں کہ غربت کہاں پر زیادہ ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پورے ملک کے اندر کہاں کی پیداوار زیادہ ہے اور کہاں پر غربت اچھا زیادہ انعام ہے. صاحب، یہ اگر دیکھا جائے تو جو اینوئل ڈیولپمنٹ پروگرام ہوتے ہیں اس میں اکثر پسماندہ جو اضلاع ہوتے ہیں یا جو علاقے ہوتے ہیں ان کو ترجیح دینی چاہیے، لیکن ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ مطلب جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ بڑے شہروں میں ہی ہوتی ہے اور جو پسماندہ علاقے ہیں وہاں پہ نہیں ہوتی؟ کیونکہ زیادہ تر گورنمنٹ میں جو انفلوئنس ہے وہ ان انڈسٹریلسٹ کا ہے، ان کاروباری لوگوں کا ہے جو نہیں چاہتے کہ وہ اپنے کاروبار کو اور اپنی چیزوں کو، انویسٹمنٹ کو اکراس دا بورڈ پیرلل ڈیولپمنٹ میں لے جائیں، اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ پروجیکٹ اسی طرح سے. دوسرا اس کے ساتھ ساتھ باقی جو گورنمنٹ کے اندر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ ان کی مینٹلٹی یہ ہے کہ جو ان کے علاقے میں اگر ایسا کاروبار یا اگر ایسی انڈسٹری آتی ہے جس سے وہاں کے لوگ خود مختار بنتے ہیں، ان کی انڈیپینڈنٹ سوچ اپروچ جو ہے وہ بڑھتی ہے تو ان کی غلامی سے نکل جائیں گے. کیونکہ ایک یہ ریئل فیکٹر ہے کہ جو یہ پولیٹیشنز ہیں جو حکومت میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ لوگوں کو یرغمال اسی بنیاد پر بنائے ہوئے ہیں کہ وہاں پر وہ ان کا سارا سسٹم غربت کی وجہ سے ان کے اوپر ان کی حکمرانی چلتی ہے. وہ اگر غربت ختم ہو جائے، جیسے اگر کوئی بھی گھر کبکوٹ یا کشمور سے مائگریٹ کر کے اگر وہ کراچی شفٹ ہو جاتا ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ بن جاتا ہے، اس کی کسی کے ماتحت اپنی لائف جو ہے نہیں گزارنی پڑتی، وہ کسی کے اثر رسوخ میں نہیں آتا، وہ اپنے ووٹ سے لے کر ہر چیز کا آزادانہ استعمال کرتا ہے، اپنی سوچ کا، اپنی رائے کا، ہر چیز کا. لیکن وہی بندہ چاہے وہ کسی بھی کام میں ہو، چاہے اس کا اپنا کاروبار بھی ہو، کوئی وہاں پر چھوٹی موٹی رائس مل یا آٹے کی اچھا فیکٹری بھی ہو. انعام صاحب، کیا وجہ کیا ہے کہ مطلب پاکستان کے جو مطلب ایک صوبہ ہے اراضی کے حوالے سے بہت بڑا ہے بلوچستان، اس میں 20 اضلاع میں سے جو پاکستان کی جو رپورٹ آئی اس میں 17 اضلاع ایسے ہیں جو بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ جو ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بالکل زیرو ہیں. تو اگر پنجاب کی بات کریں تو اس میں ایک بھی ایسا کوئی اضلاع نہیں ہے جہاں پہ ڈیولپمنٹ نہ ہو. تو یہ کیا مطلب ریزن کیا ہے؟ مطلب گڈ گورننس کا مطلب اس کی صورتحال ہے یا اور کوئی ریزن ہے؟ یہ طرز حکمرانی کی کھلی ایک جو ہے تصویر ہے جو نظر آتی ہے اور دکھاتی ہے کہ پاکستان کے اندر جو حکمرانی پچھلے 78 سالوں سے چلتی آئی ہے تو اس میں کس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور وہ کیوں ہوئی ہے.
تو یہی زیادتی ہے جس پر بلوچستان ہمیشہ آواز اٹھاتا رہتا ہے، یہی زیادتی ہے صحیح جس پر سندھ ہمیشہ آواز اٹھاتا رہتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کے حکمران جو ان کے نمائندے ہیں وہ ایسے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ خود جو ہے ان نمائندوں کی سلیکشن کرتے ہیں جو ان کے ان چیزوں کو سپورٹ کریں، یعنی جو پہلے میں بتا رہا تھا کہ وہاں پر وہ لوکل ڈیولپمنٹ پہ ان کی کوئی بھی کنٹریبیوشن نہ ہو، لیکن ان کی پرسنل ڈیولپمنٹ پر یقینی طور پر کنٹریبیوشن ہو جاتی ہے۔ کوئی بھی ایسا نام جو کسی زمانے میں اس کے پاس سائیکل بھی نہ ہو، لیکن وہ جب یونین کونسل سے چیئرمین بننا شروع ہوا اور وہ جا کے سینٹ کے چیئرمین تک پہنچ گیا، یا کوئی جو ہے کسی منسٹری تک پہنچ گیا، یا کوئی سینیٹر بن گیا، یا کوئی ایم ایل اے صحیح ایم پی اے بن گیا، ان کا وہ والا ریکارڈ دیکھ لیں کہ جب وہ یونین کونسل کا چیئرمین بنا تھا تو اس وقت اس کی مالی حیثیت کیا تھی، اور اس کے بعد آج اس کی مالی حیثیت کیا ہے۔ تو وہ صحیح انفرادی طور پر تو ان کو فیسیلیٹیٹ کر دیتے ہیں کہ کرپشن سے، اور جو ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ گورنمنٹ ان کو دیتی ہے ان کے ہی نام پہ، اس میں اس کی جو ہے وہ 50% سے اوپر جو ہے اپنا شیئر جو لے لیتے ہیں۔ تو صحیح وہ تو حکومت اس پر نظر نہیں رکھتی کہ یہ کیسے ہو رہا ہے، لیکن وہ اس پر نظر نہیں رکھتی کہ اس کا ڈیولپمنٹ کا امپیکٹ جو ہے وہ وہاں پر پبلک پر ہوا یا نہیں ہوا۔ تو جی یہ جو برائے نام سوشل ڈیولپمنٹ یا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ اینوئل جو بجٹ ہوتی ہے، ان میں جو اصل مقصد ہوتا ہے وہ ان انفرادی طور پر لوگوں کو امیر کرنا ہوتا ہے، اکثریت طور پر آبادی کو وہاں پر خوشحال کرنا، ان کی زندگی جو ہے بہتر کرنے کے لیے نہیں ٹھیک، ہوتا۔ بہت بہت شکریہ انعام بٹی صاحب، آپ نے اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیا۔ ناظرین ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے انعام بٹی صاحب جو سینئر تجزیہ نگار ہیں۔ وہ بات کر رہے تھے کہ جو یہ رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ پاکستان میں جو اضلاع ہیں اس میں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے انفراسٹرکچر ہو، تعلیم ہو، صحت ہو، کوئی بھی ہو، اور ماہرین کا بھی یہی کہنا ہے کہ حکومت کو جو ہے امیڈیٹلی مطلب جو یہ اضلاع نوٹیفائی کیے گئے ہیں، مطلب جو رپورٹ میں شامل کیے گئے ہیں، اور خواتین کے حوالے سے بھی اگر دیکھا جائے تو ان کو مواقع سرمایہ داری وغیرہ کچھ نہیں، ایسی چیزیں نہیں ہو رہی جو ان کمزور اضلاع میں بہتری لا سکے۔ اور اگر دیکھا جائے اکنامیکل یا سوشلی یہ جو اضلاع ہیں ان میں جو ڈیولپمنٹ ہے وہاں پہ مقامی لوگوں کو شامل کیا جائے، جو مقامی لوگ ہیں چاہے بلوچستان سے ہو، چاہے سندھ سے ہو، یا کسی بھی صوبے سے ہو، تو ان میں مقامی لوگوں کو ترجیح دی جائے۔ ناظرین یہاں پہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ملتے ہیں اگلے ہفتے، تب تک اپنے میزبان آصف تھیبو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔